لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سب کو میری طرف سے رمضان کی بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ اس رحمتوں اور برکتوں کے مہینے میں ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں اور اس مہینے کی برکتوں سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں شہر رمضان کے متعلق فرماتا ہے کہ میرے بندوں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ یہ تو وہ مہینہ ہے جس میں میں نے قرآن بابرکت کو نازل کیا. اور میرے بندوں، کتب علیکم الصیام، تمہارے لیے ہم نے روزوں کو فرض کیا. کما کتب علی الذین من قبلکم، اسی طرح جیسے تم سے پہلے مومنین پر ہم نے روزوں کو فرض کیا. اور کیوں کیا؟ ایک خاص اہتمام ہے تم لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہو، کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو، تم گناہوں سے بچو. اور روزے کو ہم نے ایک شیلڈ کے طور پہ تمہیں دیا ہے جو گناہوں سے تمہیں بچاتا ہے. شیاطین کو ہم نے بند کر دیا ہے تاکہ تمہارے اندر کا جو نفس 11 مہینے شیطان کے انفلوئنس میں رہ رہے کے جو موٹا تازہ ہو گیا ہے، اب تم اس کو روحانیت کے کپڑے پہنا کر اس کو تم سدھاؤ اور اس کو ٹیم کرو اور اس کو دباؤ اور اس کو نفس امارہ سے نفس مطمئنہ کے سفر پر لے جاؤ. اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر خاص کرم ہے، ایک خاص اہتمام ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کریں اور خلوص نیت کے ساتھ عبادت کریں اور اس کے پاک بندے، اس کے پیارے بندے بننے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں ان گناہوں کی طرف پلٹنے سے بچائے رکھے جو ہم رمضان میں چھوڑتے ہیں. اے اللہ، ہم تجھ سے دعا گو ہیں کہ تو ہماری خاص مدد فرما. اے اللہ، ہم تجھ سے دعا گو ہیں کہ تو ہماری خاص مدد فرما ہر معاملے میں. بے شک تو ہی مدد کرنے والا ہے، تیری مدد کے سوا ہم کچھ نہیں کر سکتے. جسے تو ہدایت دیتا ہے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے تو گمراہی کے اندھیروں سے نہیں نکالتا اسے گمراہی کے اندھیروں سے نکالنے والا کوئی نہیں. اے اللہ، ہم تجھ سے، اے عاجز بندے ہیں تیرے، تجھ سے دعا کرتے ہیں باری تعالیٰ ہم پہ خاص کرم فرما. اس مہینے کی رحمتوں سے ہمیں محروم نہ فرما اے ہمارے رب. اے اللہ، یا اللہ، یا رب العزت، یا رحمان، یا رحیم، یا ذو الجلال والاکرام، اس مہینے کی برکتوں سے، رحمتوں سے، مغفرتوں سے ہمیں محروم نہ فرما. ہماری آل کو، ہمارے اہل کو، ہمارے بڑوں کو، جو زندہ ہے، جو گزر چکے، جو آئیں گے، سب کو تو ہدایت میں لے لے باری تعالیٰ، اور جو گزر گئے انہیں معاف فرما دے. یا اللہ، یا رب العالمین، ہم تیرے عاجز بندے ہیں، ہم نے کوتاہیاں کی ہیں، گناہ کیے ہیں اور کرتے رہتے ہیں. اے اللہ، تو ہمیں معاف کر دے، ہمیں اس رمضان گناہوں سے بچا اور رمضان کے بعد بھی ان گناہوں کی طرف لوٹنے سے بچا. اے اللہ، تو ہم پہ خاص کرم فرما، تیرے عاجز بندے ہیں، تیری عبادت کی طاقت نہیں رکھتے. لا حول ولا قوت الا باللہ، مگر تیری مدد سے باری تعالیٰ تو ہماری مدد فرما کہ ہم، تو ہماری مدد فرما کہ ہم تیری عبادت کر سکیں. ہم تیری عبادت کرنا چاہتے ہیں پر تیری مدد درکار ہے. اے اللہ، تو کرم فرما. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.